السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام حضرات علماء اكرام، اللہ تعالیٰ آپ حضرات کی آمد کو قبول فرمائے اور امت کے لیے ہدایت کا ذریعہ فرمائے. آپ حضرات علماء اکرام ہیں، وارثین انبیاء ہیں. آپ کا مقام امت میں بہت بڑا مقام ہے کہ آپ انبیاء اسلام کے وارثین ہیں. آپ کے سینوں میں وہ علم محفوظ ہے، امت کے ہر فرد اس علم کا محتاج ہے، بلکہ خلقت کا، مخلوق کا، سب کے سب اس علم کا محتاج ہے. اس علم کے بغیر جہالت ہے. انبیاء علیہ السلام جب اپنے قوم میں دعوت کی محنت کے لے کر کھڑے ہوتے تھے تو پوری قوم میں جہالت چھایا ہوا ہوتا تھا. جہالت ہی جہالت، شرک اور کفر اور ہر قسم کی گندگی، شرارت، فساد کا کوئی چیز باقی نہیں رہا ہوتا، ہر چیز وجود میں ہوتا تھا. تو انبیاء علیہ السلام علم الہی لے کر آتے تھے اور ان میں چل پھر کر محنت کرتے تھے. تو ان کے پاس جو علم تھا، وہ اللہ والا علم، وہ علم سماوی، وہ وحی، جو علم ان کے پاس ہوتا تھا، ان کی نور سے وہ جہالت کا اندھیرا جو ہے ختم ہو جاتا تھا. لوگوں میں توحید زندہ ہوتا تھا اور شریعت زندہ ہوتا تھا، اللہ کے عوامر زندہ ہوتا تھا. لوگ اللہ سے ڈرنے لگتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے احکامات پر چلنے لگتے تھے. اس لیے کہ آدمی کے پاس جب علم نہیں ہوتا ہے تو اندھیرا ہوتا ہے، جہالت ہوتا ہے. جہالت میں ان کے لیے اچھے اور برے کا فرق کرنا یہ مشکل ہوتا ہے. اندھیرے میں آدمی اچھے برے کو فرق نہیں کر سکتے. اپنے دوست دشمن کو فرق کرنا مشکل ہوتا ہے اندھیرے میں، لیکن اجالے میں آسان ہوتا ہے. تو جب انبیاء علیہ السلام اس علم کو لے کر امت میں پھرتے تھے تو پھر امت کے اندر جو اندھیرا ہوتا تھا جہالت کا، وہ دور ہوتا جاتا، چلا جاتا تھا. عثمان علیہ رحمۃ اللہ فرمایا کرتے ہیں: میرا دل چاہتا ہے کہ یہ علم آج بھی اس طرح تقسیم ہو جس طرح 1400 سال پہلے، 1500 سال پہلے زمانہ نبوت میں تقسیم ہو رہا تھا اس علم کا، آج بھی اسی طرح تقسیم ہو کہ امت کے ہر فرد کو علم ملے. اور یہ علم صرف انسانوں کے لیے نہیں، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، بلکہ اس علم میں تو مخلوق کے چھوٹے بڑے ہر ایک کا حفاظت اللہ تعالیٰ اس علم میں رکھا ہے. ہر ایک کے ساتھ ہمدردی اس علم میں اللہ تعالیٰ رکھتا ہے. کہ ایک مرغی کو ذبح کرنا ہے تو یہ علم بتائے گا کہ تیز تیز چھری سے اس کا
کی ذبا کرو کہ جان نکلنے میں آسانی ہو, تکلیف نہ ہو اس کو, اللہ کا مخلوق ہے. اور ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبا مت کرو کہ ان کو بھی تکلیف ہوتا ہے. اللہ کے مخلوق کو ایزا مت پہنچاؤ. ایک بزرگ وضو کر رہے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ, دوسرے تیسری جگہ, جگہ بدل رہے تھے. لوگوں نے پوچھا حضرت جگہ کیوں بدل رہے ہیں آپ؟ فرمایا کہ میں نے وضو کرنے کے لیے بیٹھا تو دیکھا کہ وہ چیونٹی گھر بنا ہوا چیونٹی کا گھر بنا ہوا ہے. ان کو تو مہینے لگ گئے اس کے بنانے میں, اور میرے تو ایک کلی سے سب ختم ہو جائے گا. اللہ کے مخلوق میں کیا ضرورت ہے ایزا پہنچانے کی؟ چلو وہ اپنے حالت میں رہے. اتنے رعایت کرتے تھے. ان کو ابرار کہتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم. ابرار کس کو کہتے ہیں؟ اس کی تاریخ میں یہ واقعہ بتایا کہ ابرار یہ لوگ ہیں, نیکوکار یہ لوگ ہیں جو ایک ادنا مخلوق کو بھی ستاتے نہیں ہیں. تو یہ تو اس علم سے ہوگا جس علم میں ایک چیونٹی کے گھر ٹوٹ جاوے اس کا بھی فکر ہو. یہ تو ظلمان کسی آدمی کو قتل نہیں کر سکتا, ایک چیونٹی کو تکلیف نہیں دے سکتا ہے اپنے علم کی وجہ سے, ایک چیونٹی کو ایزا نہیں پہنچا سکتا ہے. تو وہ ایک آدمی کو ظلمان کیسے قتل کرے گا؟ ایک آدمی کا حق وہ کیسے دبائے گا؟ یہ جھوٹ کیسے بولے گا؟ تو آپ حضرات کو جو علم حاصل ہے اس علم میں پوری امت کا حق ہے اور پوری انسانیت کا, پوری مخلوقات کے حق ہے. اور آپ حضرت انبیاء علیہ السلام کے نائبین ہیں, وارثین ہونے کی وجہ سے آپ حضرات کی بھی ذمہ داری وہی ہے جو حضرت انبیاء علیہ السلام کی ذمہ داری ہے, کہ وہ چل پھر کر امت میں دین کو پھیلاتے تھے, بے طلبوں میں طلب پیدا کرتے تھے. ہمارے مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ 1977 میں بنگلہ دیش میں گئے. ہم لوگ اس وقت بنگلہ دیش میں 6-7 ساتھی تھے جو پہلی مرتبہ سال لگا رہے تھے. بنگلہ دیش کی پہلی مرتبہ سال کی جماعت تھا یہ جماعت تھی علماء کرام کی. تو مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ظہر کی نماز کے بعد دیوار سے ٹیک لگا کے بیٹھا مسجد میں نیچے کے حصے میں, اور کہا کہ بھائی تم سال لگانے والے کون کون ہو, آؤ ادھر. تو ہم اس وقت بعض ساتھی تشکیل میں گئے ہوئے تھے, ہم 4 یا 5 ساتھی تھے, ہم سامنے گئے. تو مفتی صاحب بھی چپ چاپ بیٹھے ہوئے تھے, ہم بھی چپ چاپ بیٹھے ہوئے تھے. اور ہمارے بنگلہ دیش کے آدمیوں میں جو ہے حیا بہت زیادہ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے بزرگوں سے استفادہ کرنا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور بزرگوں کا جو ہے بڑا اثر ہوتا ہے بنگلہ دیش والوں پر, چپ چاپ ہو جاتا ہے. تو ہم بیٹھے ہوئے, مفتی صاحب نے کہا کہ بھائی ایسے بیٹھے ہوئے گونگوں کی طرح کوئی بات تو پوچھو. تو ہم میں سے مولوی خلیل الرحمان ہو گئے شاید کے, وہ کھڑے ہوئے کہا حضرت مجھے ایک سوال ہے. بتاؤ کیا سوال ہے؟ کہا کہ دعوت اور تعلیم میں کیا فرق ہے؟ جو مفتی صاحب نے بردست یہ کہا کہ کوئی فرق نہیں ہے, دعوت و تعلیم میں کوئی فرق نہیں ہے. دعوت بھی نبوت کا کام ہے, تعلیم بھی نبوت کا کام ہے. امامت, خطابت, وعظ و ارشاد اور یہ تعلیم اور دعوت, یہ سارے نبوت کے گھر کی چیزیں ہیں, یہ سارے نبوت کے گھر کی چیزیں ہیں. باقی ایک بات ہے کہ دعوت بے طلبوں کو دی جاتی ہے اور تعلیم طلب والوں کو دیا جاتا ہے. جو طلب لے کر آتا ہے ان کو سکھایا جاتا ہے, انہیں تعلیم دیا جاتا ہے, اور جو بے طلب ہوتا ہے ان کے پاس جانا پڑتا ہے. انبیاء بے طلبوں کے پاس جاتے تھے. نبی اپنے قوم میں اس وقت مبعوث ہوتے تھے جس وقت پورے قوم میں ایک آدمی بھی جس کے اندر حق کا طلب نہیں ہوتا تھا, ہدایت کا طلب نہیں ہوتا تھا, بالکل بے طلب ہوتا تھا. جس طرح کہ آج مسلمانوں میں بھی ایسے طبقے بہت ہیں, وہ بلکہ نیچے گرے ہوئے جو ہیں, جو شہر سے آبادی سے دور رہتے ہیں, سڑکوں کے قریب جھوپڑیاں بنا کے رہتے ہیں, اور جو وہ بوجھ اٹھاتے ہیں, کلی جس کو کہتے ہیں, اس قسم کے لوگوں کو آپ دیکھیں
ان میں کوئی طلب نہیں, دین کے بارے میں کوئی ان کا احساس اس میں ان کے اندر نہیں ہے, موت اور بادل ما بادل موت کے بارے میں کوئی سوچ ان کے نہیں ہے, اور اتنا بے طلب ہے کہ بلائے تو نہیں آئے, بلکہ ان کے پاس جانا پڑتا ہے, گھنٹوں ان کے پاس بیٹھنا پڑتا ہے, ان کے ذہن سازی کرنا پڑتا ہے. یہ جو جماعتیں چلتے ہیں علاقوں میں, دور پیدل جماعتیں چلتے ہیں, چلے چار مہینے کی جماعتیں چلتے ہیں, یہ روزانہ گشت میں نکلتے ہیں, دو دو تین دن ساتھی کر کے کھیتیوں میں منڈیوں میں, اور ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں جو سننے کو تیار نہیں ہے, وقت دینے کو تیار نہیں ہے, منت سماجت کر کے ان کو راضی کرنا پڑتا ہے, پھر ان کے پاس بیٹھتے ہیں, دو پہلے تو دس منٹ کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں, وقت دینے کے لیے گھنٹوں کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, روتے بھی ہیں کہ اللہ میں کیسی غفلت میں اپنی زندگی گزار دی, مجھے تو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ مرنے کے بعد کی بھی زندگی ہے, میں تو اتنا مشغول آدمی تھا کہ میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ میں مروں کیسے, مجھے مرنے کی فرصت کہاں, مجھے تو مرنے کی بھی فرصت نہیں ہے. اب تو مجھے احساس ہو رہا ہے کہ بھائی موت کے بعد بھی ایک زندگی ہے. یہ بے طلبوں کے پاس جب جایا جاتا ہے تو اور ان سے بیٹھ کے ان سے منت سماجت کر کے بات کی جاتی ہے, تو پھر ان کے دل میں طلب پیدا ہوتا ہے, وہ بات کو لیتا ہے, یہ دعوت ہے, اور یہ کٹھن ہے, مشکل ہے. تعلیم سے دعوت کی محنت مشکل ہے, تعلیم کی محنت آسان ہے کہ وہ خود طلب لے کر آتا ہے اور ہم شرائط لگاتے ہیں, وہ آتا ہے ہم شرائط لگاتے ہیں, وہ آتے ہیں ہم کہتے ہیں ہمارے پاس کوٹا نہیں ہے, جاؤ بھائی دوسرے مدرسہ میں جاؤ, ہمارا کوٹا پورا ہو گیا ہے. دعوت میں یہ نہیں ہے, دعوت میں یہ نہیں ہے. حضرت مولانا انیس صاحب رحمۃ اللہ علیہ رات کو سوتے نہیں تھے, وہ پہلو بدلتے رہتے تھے, کبھی اس طرح کے لیے مطلب ان کی بیوی فرماتے تھے کہ کیا ہوا آپ کو, بیمار ہیں آپ, کوئی تکلیف ہے, ڈاکٹر کے پاس جائیے, حکیم کے پاس جائیے, دونوں فرماتے تھے وہ درد ہے, اگر تجھے بھی وہ حاصل ہوتا رات کو رو جاگنے والا بجائے ایک کے دو بجے, کبھی رات کے دوپہر دروازہ کھل کے گھر سے نکل جاتے تھے اور بے آباد جگہ قبرستان چلے جاتے تھے, آبادی نہیں ہے, سنسان علاقہ ہوتا ہے, وہاں جا کے ہاتھ اٹھا کے چلا کے روتے تھے کہ اللہ مجھے سجا دے وہ راستہ جس راستے پر محنت کرنے سے امت کو ہدایت ملے گی, وہ راستہ کون سا ہے, وہ محنت کا طریقہ کیا ہے, مجھے سجا دے یا اللہ. پریشانی یہ نبیوں کا پریشانی ہے, یہ پریشانی نبیوں کے دلوں میں ہوتا ہے, وارثین انبیاء ہونے کی وجہ سے آپ حضرت کے دلوں میں بھی یہ پریشانی ہو کی ضرورت ہے, کہ آپ بھی یہ غم اور یہ پریشانی یہ کوہن یہ درد آپ حضرت کے دل میں ہو, چونکہ آپ وارثین انبیاء ہیں, انبیاء علیہ السلام کا علم کا وارث ہیں, انبیاء علیہ السلام تو مال دولت اسباب چھوڑ کے نہیں جاتے تھے, علم چھوڑ کے جاتے تھے. اب اس علم کو امت میں تقسیم کرنا ہے, بے طلبوں کو دینا ہے, طلب والے تو آپ کی شرائط کے ساتھ آئیں گے آپ کے پاس, آپ کی منت سماجت کریں گے, حضرت مجھے داخلہ کی اجازت دے دیں, کوئی آ کے کہے گا کہ حضرت میں آدمی بہت فقیر آدمی ہوں, تنگ دست آدمی ہوں, میرے بچے تین چار بچے ہیں, سب کا خرچہ اور سب برداشت اٹھانا میرے لیے مشکل ہوتا ہے, دو بچے تو آپ لے لیں آپ کے مدرسہ میں, آپ کی منت سماجت کریں گے وہ جن کے اندر طلب ہے, اپنے بچے کو عالم بنانا چاہتا ہے, دیندار بنانا چاہتا ہے, آپ شرائط لگائیں گے, پھر مدرسہ میں داخلہ کے بعد بھی سارے بہت سارے شرائط ہیں,
کھانے کا سونے کا وقت کی پابندی یہ سارے چیزیں ہیں ورنہ اخراج کا مسئلہ بھی ہے تو یہاں تو طلب لے کر آتے ہیں تو اس پر آپ سب کچھ چلا سکتے ہیں لیکن وہ طبقہ امت کا جو اس سے بہت بڑا طبقہ ہے جو بے طلب ہے ان کے پاس تو جانا پڑے گا یہ عمومی دعوت والی محنت جو ہے یہ بڑا آسان طریقہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو دیا ہے 1400 سال پہلے کا یہ محنت دعوت کا اللہ تعالیٰ نے پھر زندہ کیا ہے اللہ کے ایک بندہ کو اللہ تعالیٰ نے اس کا ذریعہ بنایا ہے اور پورے عالم میں الحمدللہ اس وقت کی محنت تمام ملکوں میں ہر آبادی میں ہو رہا ہے اب حضرت علماء اکرام اس محنت میں نگرانی فرماوے اس محنت میں شرکت فرماوے اور محنت کرنے والوں کو تعاون فرماوے نصر فرماوے اور مالا علماء علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ چاہتے تھے کہ حضرت علماء اکرام اس محنت میں ساتھ ہو اور علماء اکرام کی نگرانی میں یہ محنت چلے تو پھر جا کے محنت صحیح چلے اور محنت میں جو آئے گا وقت لگانے کے لیے جو محنت میں اپنا وقت لگائے گا ان کا بھی انشاءاللہ زندگی بنے گا سدھارے گا جب علماء اکرام کی نگرانی میں کام ہو اور مولانا بڑا دکھ کا اظہار بھی کرتے تھے کہا میں کیا کروں علماء اکرام میرا دل تو چاہتا ہے کہ علماء اکرام اس کام کو اپنے ہاتھ میں لے بے بعض آدمیوں کا شکایت ہوتا تھا حضرت کے پاس کہ علماء اکرام مدرسوں میں مسجدوں میں اپنا اپنے ذمہ داریوں میں مشغول ہیں وقت نہیں لگاتے ہیں تبلیغ میں عمومی محنت میں آتے نہیں ہیں تو آپ ان کو کیوں نہیں کہتے ہیں آپ انہیں کیوں تشکیل نہیں کرتے ہیں 4-4 مہینے کے لیے سال کے لیے 6-6 مہینے کے لیے تو مولانا حضرت جی فرماتے تھے کہ اگر میں انہیں تشکیل کر دوں اللہ کے راستے میں نکل جاوے تو ان کی بخاری مسلم تم پڑھا دو گے یہ تو بھی دین ہے یہ تو بھی دین کا خدمت ہے بخاری کو پڑھانا مسلم پڑھانا حدیث اور قرآن پڑھانا یہ تو بھی دین کا خدمت ہے تو وہ نکل جائے گا تو تم ان کی کتابیں پڑھا دو گے کوئی انتظام ایسے کرو کہ ان کی کتابیں بھی اسباق بھی پوری ہو اور ان کا کچھ وقت جو ہے اس عمومی محنت میں بھی لگے تاکہ امت کے بھی فائدہ ہو جائے